बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं 92.8 विद सादिया अफजाल। नाज़रीन, जैसे जैसे साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज़ शरीफ और उनकी साहबजादी मरियम नवाज़ का तकारीर में रवैया सख्त होता चला जा रहा है और अब बराह रास्त इदारों के अफसरान के नाम लेकर तनकीद शुरू हो गई है, वैसे वैसे हुकूमत भी अपना लाहेअमल जो है वो तैयार कर रही है। अपोजिशन का ये जो अलायंस है, जिसको वो डेमोक्रेटिक अलायंस का नाम देते हैं, और उनकी कोशिश यही है कि ये एक बाकायदा तहरीक की सूरत इख्तियार करे और आगे चल के जलसे जो हैं वो इनकी तरफ से, अपोजिशन की तरफ से किए जाएंगे। वहाँ पर आज वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब के पार्टी तर्जुमानों का एक इजलास हुआ है और उन्होंने अपने तमाम स्पोक्स पर्सन्स जो हैं पार्टी के, उनको ये हिदायत जारी की है कि बाकायदा ये जो नवाज शरीफ साहब और इनका जो नेक्सस है इंडिया के साथ, उसको एक्सपोज किया जाए। आज वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने कहा है कि जो कुछ भी नवाज शरीफ साहब कह रहे हैं उसके पीछे भारत है और इनका जो लिंक है बराह रास्त मोदी के साथ, उसको जो है वो बाकायदा तौर पर एक्सपोज करें। ये वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने अपने लोगों को टास्क दिया है। फिर साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा है कि अपोजिशन जो करना चाहती है कर ले, हमें इनसे कोई ख़तरा नहीं है, इनका अलायंस भी ख़त्म हो जाएगा, तमाम सियासी जमातें ज़्यादा अरसा जो हैं वो साथ नहीं चल सकती हैं। और नवाज़ शरीफ साहब के हवाले से, उनकी जमात के हवाले से उन्होंने कहा कि जितने भी लोग अपोजिशन में हैं, इसमें मौजूद जो करप्ट रहनुमा हैं उनको भी बेनकाब किया जाए। अब किस तरीके से ये टास्क जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग सर अंजाम देंगे, क्योंकि करप्शन के लिए तो ऑब्वियसली सबसे पहला जो इदारा है वो वही है जो करप्ट प्रैक्टिसेस को देखता है, जो माली बदउनवानियों को देखता है, और वो नैब है। और नैब पे ऑलरेडी अपोजिशन की जमातें मुत्तफिक नहीं हैं और उनके इस पर तहफ़्फ़ुज़ात हैं। सो आज इसी पे हम बात करेंगे कि ये मामला कहाँ जा रहा है। अभी जो अपोजिशन की तरफ से एक सियासी हलचल है, एक शिद्दत जो है, ये कहाँ जाकर थमेगी। हमारे साथ मौजूद हैं फैसल वावड़ा साहब, फेडरल मिनिस्टर फॉर वाटर रिसोर्सेज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा, मलिक अहमद खान साहब सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़, सईद गनी साहब हमारे साथ मौजूद होंगे, वज़ीर तालीम सिंध हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा। बहुत शुक्रिया आप सबका। पहले तो मिनिस्टर साहब ये बता दीजिए कि जो आज वज़ीर-ए-आज़म साहब ने आप लोगों को टास्क दिया है कि जी इनको एक्सपोज करें, ये जो भारत वाली बात है, वो कहते हैं कि जी बहुत पुराना मौक़िफ़ हो गया ये गद्दारी का और एक दुश्मन मुल्क के साथ ताल्लुकात हमारे इस्टेब्लिश करने का, इसमें कुछ है नहीं। बहुत शुक्रिया आपका। देखिए, सबसे पहले तो ये कि भारत का बहुत पुराना नेक्सस जो है वो अब खुल के सामने नज़र आना शुरू हो गया ना। जब आप इदारों को हिट करेंगे, तो जब इस टाइप की सिचुएशन हो जाए तो आपको कोई ज़्यादा रॉकेट साइंस की ज़रूरत नहीं है कि इंडिया का नैरेटिव क्या है, कुलभूषण यहाँ क्या करने आया था, कुलभूषण यही सब काम करने आया था ना, अनरेस्ट। अगर तो ये होता कि वो इसको भी बाकी इदारों की तरह काबू कर लेते, फौज को भी और अदलिया को भी। आप देखें ना, फौज को तो काबू नहीं कर सके, अदलिया बहुत दफ़ा कोशिश की, एक दफ़ा नहीं की। देखें ना, करामत से आप ले लें, आप मुशर्रफ से ले लें। तो आज आप वज़ीर-ए-आज़म ने क्या हिदायत की है, ये जो टास्क दिया है कि जी करप्ट रहनुमा है अपोजिशन के, इनको एक्सपोज करें, इनका नेक्सस किस तरीके से आप करेंगे? आप लोग टॉक शोज में, मीडिया पे आके, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस के अंदर ये बात करेंगे या आप लोगों के पास कोई शवाहिद भी हैं? देखिए, ना तो रिश्वत का पे ऑर्डर होता है, ना कत्ल की वीडियो होती है, और जो साजिश होती है, जैसे SCCP का आपने अभी देखा डाटा चोरी हुआ, वो मेजर गौरव जो है रॉ का, वो चीख चीख के अपनी वीडियोस दे रहा है कि वो पाकिस्तानी मुझे दे रहे हैं, और उसमें एक रिपोर्ट को शाया होने वाली है वो कुछ दिनों में, कुछ उसके अंदर लीगल इश्यूज हैं, उसके पास स्टे ऑर्डर्स भी लिए जा रहे हैं। वो नेक्सस आपको मिलेगा ना, वो नेक्सस आपको। मुझे एक बात बताया ना, नवाज शरीफ के बयानी के बाद इंडियन मीडिया सेलिब्रेट कर रहा है। क्यों सेलिब्रेट कर रहा है? क्योंकि जो उन्होंने काम करना था वो हमारे लोग काम कर रहे हैं। प्लस ये कि नवाज शरीफ को कहें कि वो यहाँ आए, इनकलाबी बने, वहाँ वो बैठे हुए हैं खुद अपने मेफेयर के फ्लैट के अंदर, यहाँ लोगों के डंडे लाठियाँ का है। और देखें जो इनकी फ्रंट लाइन है लीडरशिप की, उसकी उम्र है 65 से 75 साल। वो उस टाइम पे चोरी का पैसा एंजॉय करेंगे या लाठी और आंसू गैस करेंगे? वो खुद नहीं आएंगे, ये ना ये तहरीक चढ़नी है, ना इसके अंदर कोई आगे पेशरफ्त होगी। और पीपल्स पार्टी, मैं 2 दिन से कह रहा हूँ, पीपल्स पार्टी एक स्टेज पे लाके इनको वापस यूं करके फेंक देगी। और आप ये देखेंगे, मैंने आज ट्वीट भी किया और रिकॉर्ड का हिस्सा बनाया, एंड यू विल सी। तो आपका दावा है पीपल्स पार्टी ज्यादा इनके साथ आगे नहीं चलेगी इस अलायंस में? अच्छा, मलिक अहमद खान साहब, सबसे पहले तो बताइएगा कि कुछ लोगों के, जिस तरह ख्वाजा आसिफ का बयान एक आया था जरदारी साहब के हवाले से कि उनको उन पे एतबार नहीं है, ख्वाजा आसिफ ने माफ़ी मांग ली। उन्होंने कहा कि जी जरदारी साहब की दिल आज़ारी हुई मेरे बयान पे, तो मैं माजरत खा हूँ। फिर राना सनाउल्लाह साहब, शाहिद खाकान अब्बासी साहब, एहसन इकबाल साहब, आपकी ये जो सेकंड टियर ऑफ लीडर
लीडरशिप है, इन्होंने कहा कि जी हमारी फौज से कोई लड़ाई नहीं है। तो क्या वाकई ये समझा जाए कि ये तमाम तर चीज़ें जो हैं ये एक ऐसे मोड़ पर आ गई कि अब आप लोग नवाज शरीफ के बयानिए से पीछे नहीं हटेंगे? इज दिस रियली अ पॉइंट ऑफ नो रिटर्न फॉर यू? जी साहब, आपका बहुत शुक्रिया। देखिए, मैं आपके सवाल के दो हिस्से आपकी इजाजत से मैं कर लेता हूँ। पहले तो इस बात पर जो भी फैसल कह रहे थे कि पैट्रियटिज्म का जो एक ये बयानिया है कि हुकूमत, वजीर आजम अपने फेडरल मिनिस्टर्स को और तर्जुमानों को ये कहें कि आप ऑपोजिशन को गद्दार डिक्लेयर करें, तो आई जस्ट फिनिश माय आर्गुमेंट। मैं इससे आगे बात ही नहीं कहता। ये आपको पता होगा कि एक एंड ऑफ एन आर्गुमेंट के नाम से एक मुकालमा है जिसमें तो सैमुअल जैक्सन का कि पैट्रियटिज्म नॉर्मली बिकम्स द लास्ट रिफ्यूज फॉर अ स्काउंड्रल। तो आई एंड माय केस हियर। मैं उससे आगे बात नहीं करता, लेकिन फिर भी कुछ बातें कहने के लिए पूरी हो जाती। तो इस तरह देखिए कि जब इमरान खान बट आपको नहीं लग रहा कि वजीर आजम, देखिए प्राइम मिनिस्टर जो इतनी अहम पोस्ट पे बैठा हुआ है, मुल्क का चीफ एग्जीक्यूटिव, वो क्यों ये कह रहे हैं? क्या आपको लगता है उनके पास ऐसे कोई शवाहिद होंगे, कोई चीजें होंगी नवाज शरीफ के लिंकेजेस के हवाले से? नहीं, नॉट एट ऑल। देखें, जो बुनियादी बात है वो ये है कि जब वजीर आजम जब वाशिंगटन में इमरान खान थे तो इनकी एक मैंने खुद उसका जब ये वो बात कर रहे थे कि जी हमारी आईएसआई ने यूनाइटेड स्टेट्स के कहने पे जहादी तैयार किए। तो इंडिया का तो इससे बड़ा बयानिया आज तक और है ही नहीं कि पाकिस्तान ने जहादी तैयार की। अगर हिंदुस्तान के किसी बयानिए को किसी ने तकवीत दी है वो तो इमरान खान ने दी है। तो क्या मैं अब इनके ऊपर गद्दारी की सनद तारी करूं और बताऊं कि ये गद्दार है? इस तरह से जो ये बात करनी और उसको ये शक्ल देनी जो हुकूमत आज दे रही है, तो दे आर एक्चुअली प्लेइंग विद फायर। हमें इससे एतराज नहीं है, ये जिस तरह मर्जी करें, लेकिन वो ये बात सामने कर रहे हैं इसको इस बात की कोई हैसियत नहीं है। फिर आगे इसके बाद अगली बात में जो आपसे कहना चाहूंगा, जैसे आपने ख्वाजा आसिफ साहब की बात पर बात की। देखिए, ख्वाजा आसिफ साहब की एक टीवी इंटरेक्शन में ये बात आई जिसपे उन्होंने जरदारी साहब पर अदम एतमाद का इजहार किया। इस मौके पर जब एक मूवमेंट बनाने की एक मूवमेंट बनाने की जब तैयारी की जा रही हो और उसमें आपकी डिफरेंट मुख्तलिफुल ख्याल जिनकी एक बड़ी मुहासमत की तारीख हो और वो तारीख भी इतनी कुछ एक दो इलेक्शंस पे ना हो, कुछ दिहाइयों पर मुहित हो, जिसमें एक बड़ी सख्त लड़ाई की कैफियत भी रही हो, और उसमें वो जमातें जब एक प्लेटफॉर्म पे आती हैं तो बीच में से ये इस तरह की आप कह रहे हैं, आप चाह रहे हैं कि इस वक्त जो बड़ी जमातें हैं वो जो इकट्ठी हुई हैं ऑपोजिशन की, उनका ये अलायंस खराब ना हो, इसीलिए नवाज शरीफ साहब ने उनके बयान की तरदीद भी की और शायद उनको इसीलिए माफी भी मांगनी पड़ी। मुझे एक ब्रेक के लिए जाना है, ब्रेक से वापस आकर डिस्कशन को हम यहीं से कंटिन्यू रखेंगे। स्टे ट्यून्ड। वेलकम बैक। प्रोग्राम में एक बार फिर से खुश आमदीद। नवाज शरीफ साहब और मरियम बीबी जिस तरीके से बात कर रहे हैं, एक सख्ती है रवैये के अंदर। ऑब्वियसली मीडिया पर उनकी तकारीर अब हम नहीं दिखा सकते। पेमरा की तरफ से ये वाज़े हिदायत हैं कि जो भी प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर्स हैं, एब्सकॉन्डर्स हैं, उनकी तकारीर नहीं दिखाई जा सकेंगी। और अब तो खुद इस्लामाबाद हाई कोर्ट जो है वो उनको वापस आने के लिए कह रहा है और उनको मफरूर करार देने की कार्रवाई भी शुरू हो चुकी है। जनरल एजाज जवान साहब ने हमें ज्वाइन किया। जनरल साहब थैंक यू। जनरल साहब, सबसे पहले तो इसी चीज़ पे, क्योंकि आज वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत इजलास भी हुआ है, वज़ीर आज़म कह रहे हैं कि जी अपोजिशन से ख़तरा नहीं है, लेकिन मेरी जो टीम है पीटीआई की वो इनको टेक ऑन करे और इनको एक्सपोज करे, मोदी नेक्सस बताए, इंडिया के साथ इनका जो नेक्सस है वो बताए। इस वक्त जो आपके इदारे को लेकर बात हो रही है वहाँ से तो लगता है कि एक लड़ाई की मोड में है पाकिस्तान मुस्लिम नवाज स्पेशली। वो तो कहते हैं कि शायद उनके लिए पॉइंट ऑफ नो रिटर्न है। आपके इदारे का क्या मूड आपको समझ में आता है?
دیکھیں میرے ادارے کا موڈ از irrelevant. ادارہ ایک ماتحت ادارہ ہے, حکومت وقت کا موڈ ڈیسائیڈ کرے گا کہ ایک مجرم کو کیسے ٹریٹ کرنا ہے, ایک ایبسکونڈر کو کیسے ٹریٹ کرنا ہے. نواز شریف اس وقت ایک انتہائی مایوس اور نا امید شخص ہے جو دریا کے اس پار بیٹھ کے گالیاں دے رہا ہے. اچھا, اگر وہ قوم کو لیڈ کرنا چاہتا ہے, اگر اس کے من میں سچ ہے, اگر اس کے کردار میں سچ ہے, واپس آئے, اپنے بچوں کو بھی لے آئے, عدالتوں کو فیس کرے اور آئندہ اس ملک پہ حکومت کرے. لیکن اگر وہ چاہیں کہ وہ کاروبار باہر کریں, بچوں کو باہر بٹھائیں, خود باہر بیٹھیں اور اداروں پہ کیچڑ اچھالیں تو نہیں ہوگا. کل عمران خان نے جو انٹرویو میں بات کی ہے, دیکھیں بات یہ ہے کہ جس وقت تک ہماری پولیٹیکل ایلیٹ الیکٹڈ لیڈر, رائٹ اور رانگ, لوگوں نے الیکٹ کیے ہیں نا, جب الیکٹ کیے ہیں وہ جب تک اپنے کردار کا مظاہرہ نہیں کرتے, جب تک قوم کو فرام دا فرنٹ لیڈ نہیں کرتے, اس وقت تک یہ کہنا کہ فوج یہ نہیں کرنے دیتی, فوج وہ نہیں کرنے دیتی, فوج نے ہمیں کہا گھر بھیجو. میں نے کل بھی کہا تھا ایک ڈی جی ISI کیسے پرائم منسٹر آف پاکستان کو کہہ سکتا ہے کہ جی آپ گھر چلے جاؤ؟ اس نے یہ پیغام کس کے ذریعے بھیجا ہے؟ پھر یہ 4 سال خاموش کیوں رہے اس بات پر؟ ٹھیک ہے, اور اس کے بعد وہ آؤٹ گوئنگ ڈی جی ISI کی جو فیئر ویل میٹنگ تھی پرائم منسٹر سے, میں نے اپنی ٹیم کو وہ تصویر بھیجی ہے, ذرا وہ دکھائیے گا. نہ صرف یہ تھی, ایک انہیں سرٹیفکیٹ بھی دیا گڈ پرفارمنس کا. تو اگر یہ کردار ہے پرائم منسٹر کا, اور وہ 4 سال اس بات پہ اس نے زبان نہیں کھولی, آج ادھر بیٹھ کے لندن میں بیٹھ کے وہاں سے الزام لگا رہا ہے جی مجھ سے جنرل ظہیر الاسلام نے استعفیٰ مانگا تھا. یار کتنی مذاکرہ خیز بات ہے. وزیر اعظم عمران خان نے کل جو کہا کہ اگر مجھ سے کوئی استعفیٰ مانگے تو میں تو اس کو نکال دوں. کوئی بھی شخص جس کے من میں سچ ہے, جس کے کردار میں کوئی اسٹرینتھ ہے, جس کے کلوزٹ میں اسکیلیٹن نہیں ہے, وہ یہی کرے گا جو عمران خان نے کہا. ٹھیک ہے. اچھا, اب بھی حکومت کے حوالے سے, کیونکہ PMLN کے محمد زبیر صاحب جن کی اوبویسلی کہانی کھلی کہ وہ ملاقاتوں کے لیے جاتے رہے, 2 ملاقاتیں انہوں نے کی آرمی چیف سے, اور ڈی جی ISI بھی موجود تھے, انہوں نے آج یہ کہا ہے کہ چلیں ہم ماضی کی کوئی بات نہیں کرتے, ہم پاسٹ کا کوئی ذکر نہیں کریں گے, کچھ بھی نہیں بولیں گے ان کے حوالے سے, یہ آج ہمیں گارنٹی دے دیں کہ یہ آج سے نیوٹرل ہو جائیں گے. دیکھیں ایک تو یہ کہ کہنے والی جماعت کی اوقات کیا ہے, اس کی حیثیت کیا ہے, جس کا لیڈر ہی ایبسکونڈر ہو, بھاگا ہو, بھگوڑا ہو, مجرم ہو, کنوکٹڈ ہو, اس کو نمبر 2 میں جو لیڈ کر رہا ہے اس کے سب نوکر بنے ہوئے نا. مطلب لیڈر کی بیٹی لیڈ کرے گی یا لیڈر کا بیٹا ہی لیڈ کرے گا, یہ کون سی جمہوریت ہے؟ مطلب اس پوری پارٹی کے اندر سارے ناکارہ نااہل ہیں, نکمے ہیں کہ اس پہ کوئی لیڈر نہیں بن سکتا. اور وہ محمد زبیر تو خود ٹیکنوکریٹ کی سیٹ کے اوپر آئے تھے, وہ کہہ رہے ہیں جی ہمیں نیوٹرل اس کو کون ہے, وہ نون لیگ کون ہے کہ ہم اس کو گارنٹی دیں گے کہ نیوٹرل ہو جائے؟ ان کے کہنے سے نیوٹرل نہیں ہے, ان کے کہنے سے ون سائیڈڈ ہے, بگوڑے ہیں. یہ وہی محمد زبیر ہیں جو اپنی پارٹی لیڈرشپ کے کہنے پہ یا نہ کہنے پہ, دیکھیں میرا کہنے کا مقصد یہ ہے دے آر ناٹ دی اتھارٹیز. یہ کوئی سپریم کورٹ کا چیف جسٹس تھوڑی بول رہا ہے. انہوں نے کہا جی آپ ہمیں کہتے ہیں ہم زبیر ہم نیوٹرل ہو جائیں, ان کے کہنے سے کوئی سائڈ پہ نہیں ہو جائے گا, ان کے کہنے سے کوئی نیوٹرل نہیں ہو جائے گا, ان کے کہنے سے کوئی آگے نہیں ہوگا پیچھے نہیں ہوگا. ان سے کہیں کہ وہ یہ گارنٹی دے دیں جو 84 لوگوں کا فلور آف دا ہاؤس میں خواجہ آصف نے کہا تھا کہ ہم ضامن ہیں, ان کی ضمانتیں ضبط ہونی چاہیے. بلائے نا اس مفرور بگوڑے کو. خواجہ آصف کو تو معافی مانگنی پڑ گئی زرداری صاحب کے بیان پہ, اور آپ کہہ رہے ہیں پیپلز پارٹی ساتھ نہیں دے گی. انہوں نے بھی اپنا حصہ ڈال دیا نا, جو کرنا تھا انہوں نے کر دیا. ٹھیک ہے, بٹ تھنگ از کہ جہاں تک بات ہے آپ کی, جو میں نے پہلے پروگرام کے حصے میں کہا کہ دیکھیں اگر آپ کا ایک فوجی بارڈر پہ گولی کھا رہا ہے, اس کے ماں باپ بھی بچے کیا سوچ رہے ہوں گے کہ یہ بے شرم بے حیا لوگ ہیں کہ ہم ان کے لیے گولی کھا رہے ہیں اور یہ ہمارا تمکسر اڑا رہے ہیں بھارت کا مل کے. نیریٹو تو بھارت کا ہے. اس نیکسس کو آپ چھوڑتے نہیں, SCCP کا ڈیٹا والا ایشو لیا ہے وہاں پہ. لیکن میں جنرل صاحب آپ سے ایک ریکویسٹ آپ کے توسط ضرور کروں گا, وہ جو SCCP کی جو رپورٹ ہے وہ بتائیں, وہ عوام کو شواہد دکھائیں, پبلک کریں اس رپورٹ کو اگر واقعی ان کے خلاف ثبوت ہیں. ساری میٹنگز میں کہا عدلیہ پر انہوں نے اٹیک کیا, ڈنڈوں کے ساتھ مارا ہے, آپ کو قصہ یاد ہوگا. ٹھیک ہے, جسٹس قیوم آپ کے سامنے فون پہ یہ چیزیں چینج کرا رہے تھے. اچھا اب جج ارشد ملک کی بات کرتے ہیں, آپ جب ارشد ملک کی بات کرتے ہیں, جج ارشد ملک کی, تو اس کو جب ٹریپ کیا, اس کو بلیک میل کرنے کے لیے, آپ اس سے ملے کیوں؟ جب آپ 2 ہفتے کی چھٹی منانے گئے کہ آپریشن کرنے گئے, تو اس آپریشن کے اندر بھی آپ جاتی عمر سے ملے. ایک جو آپ نے آج ٹویٹ کیا نا, اس میں بڑی انٹرسٹنگ تھیری ملک احمد خان صاحب انہوں نے پیش کی ہے شہباز شریف صاحب کے حوالے سے, اور یہ کہتے ہیں کہ جی شہباز شریف صاحب نے بڑی چالاکی سے بھائی اور بھتیجی کا جو موقف ہے اس وقت, وہ جو بیانیہ سیٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, وہ جو ایک تحریک چلانے کی کوشش کر رہے ہیں, اس سے خود کو بالکل الگ کرتے ہوئے اپنی ضمانت کی درخواست واپس لے لی, اور انہوں نے پریفر کیا کہ بھائی میں چپ چاپ جا کے جیل میں بیٹھ جاؤں لیکن اس تحریک کا حصہ نہ بنوں. یہ منسٹر صاحب نے آج ٹویٹ کیا, یہ ان کی تھیری ہے, ذرا اس پہ. اور میں نے ایک اور چیز بھی کہی کہ پیپلز پارٹی ایک سٹیج پہ جا کے چھوڑ دے گی. والے چلیں
जी मलिक साहब। अच्छा देखिए सादिया, मुझे अगर शहबाज शरीफ साहब की कोई बेल की वापसी की बुनियाद है तो वो ये है कि जब आपने अपनी पूरी आर्गुमेंट्स कर ली बेल की डिसीजन के लिए, तो उस आर्गुमेंट्स के बाद कोर्ट का ये जब नैब के वकला ने और उनके प्रोसिक्यूटर्स ने अपने आर्गुमेंट्स कर लिए, उस पर उनकी बेल की वापसी, क्योंकि इसलिए वो रिट ज्यूरिसडिक्शन एक लीगल बात है, मैं उसमें आपको उलझाना नहीं चाहता, क्योंकि बेल का तो लॉ ही नहीं है नैब का। तो उस जो अरेस्ट वारंट था उसको चैलेंज एक रिट में किया हुआ, तो नैब इस पे एडमेंट था कि मैंने, क्योंकि ये अरेस्ट वारंट एग्जीक्यूट करना है, तो कोर्ट उससे ये पूछता था कि ग्राउंड ऑफ अरेस्ट क्या है, तो एक लंबी बात हो जाएगी, मकसद खत्म हो जाएगा। तो इट डजंट मीन कि वो टेक्निकली उन्होंने बेल वापस ली, उन्होंने अपनी आर्गू की। सर सीधा बता दें, शहबाज शरीफ साहब ने दरखास्त वापस ली कि नहीं ली? आप सही कह रहे हैं, ऑब्वियसली वो इतनी सारी लीगल चीजें तो हमें समझ में आएंगी, नहीं उलझ जाएंगे हम। ये नहीं, इसीलिए तो मैं आपसे कह रहा हूँ कि एक चीज जो आपको मैं आपका ये बयानिया जो मैं काफी दिनों से सुन रहा हूँ, हमारे तरीके इंसाफ के दोस्त आके कि जी बेल उन्होंने वापस ले ली, बेल तो दायर ही नहीं की थी, तो वापस कैसे ली? देयर वाज नो बेल एप्लीकेशन, वो तो एक रिट में अरेस्ट वारंट चैलेंज हुआ था। हम उनसे ग्राउंड्स पूछते रहे, उन्होंने कहा लॉ ये हमने नहीं बताना। कोर्ट ने कहा, जो कोर्ट की उसमें ठीक है, जब तक हमने उन्हें अपने आर्गुमेंट्स जब दिए, बताया कि इनके जो अरेस्ट है वो मेला फाइली पे बेसिस है, ये अरेस्ट वारंट इन्होंने पहले निकाल लिया और उसके बाद इन्होंने हमें कॉल अप नोटिस दिया जो इस पर्पस को डिफीट करता है, ये हर सूरत में अरेस्ट करना चाहते हैं, जिन प्रेमिसेस पे ये दे रहे हैं हमें अरेस्ट वारंट, उन सारों का जवाब ये है गिरफ्तार करने की जरूरत नहीं है। अच्छा, तो ठीक है। फिर भी नैब बजित थी, तो हमने अपनी वो पिटीशन विड्रॉ कर, उस पर कोई बेल पिटीशन तो चलें, लेकिन आप कह रहे हैं कि भाई शहबाज शरीफ साहब अलग नहीं है, इस बयानिए के साथ ही हैं, लेकिन आपके लोग अभी भी कह रहे हैं कि मैंने मोहम्मद जुबैर साहब का हवाला दिया, वो आज कह रहे हैं कि भाई नवाज शरीफ साहब को मैं मना लूंगा, मैं माजी की बात ना करने पे उनको मना लूंगा, मैं उनको कन्विंस कर लूंगा कि बात ना करें, फौज को कहीं न्यूट्रल जाए। तो आज मैं आपसे दो बातें करना चाहता हूँ। एक तो मेरी फैसल से ये एक दरख्वास्त होगी कि कुछ ऐसे अल्फाज हैं जो प्रोवोकेटिव हैं, यानी आप किसी को बेशरम बेहया कहें, तो ये कहना बड़ा ही मुझे, क्योंकि इनके साथ एक ताल्लुक है, उसकी बुनियाद पर मैं आई डोंट गेट बैक इन द वे जैसे नॉर्मली टॉक शोज में गिरेबान पकड़ लेते हैं दूसरे के, तो मैं इसलिए कह रहा हूँ कि बड़े अनपार्लियामेंट्री वर्ड्स हैं, नेशनल डिस्कोर्स में इनको नहीं होना चाहिए। दूसरी बात, जो आप गद्दारी के फतवे बांट रहे हैं, वापस लेंगे अपने वर्ड्स, एक मेरी सुन लें, ठहरे, वो ना लें वापस, चलें, भले से उनकी मर्जी, लेकिन मैं जो एक बात है, जो गद्दारी के फतवे बट रहे हैं ना, ये फतवे आज नहीं बटने लगे। फातिमा जिन्ना को गद्दार डिक्लेयर किया गया, ये गद्दारी चलते चलते ANP तक गई, ये गद्दारी चलते चलते जिसने डिसेंट किया उसके खिलाफ उस वक्त की हुकूमत ने गद्दारी का फतवा बांटा। और मैंने सिर्फ आपसे ये पूछा कि अगर हिंदुस्तान का कोई एक बयानिया जिसको मैं जानता हूँ, मैं किसी फोरम पे, किसी पार्लियामेंट में, किसी जगह पर बैठ के भी मैं आपके सामने इंडियन जर्नल्स पेश कर सकता हूँ जो लिख के थके कि पाकिस्तान की जो मिलिट्री है ये जिहादियों को तैयार करती है जो कि दुनिया के अमन को खराब करते हैं। वो भी गलत था। जी बिल्कुल सही, आप इमरान खान साहब के जो बयान का हवाला दे रहे हैं बिल्कुल गलत था। अच्छा साहब, ये चले यहाँ छोड़ दें, उसी तरीके से कंडेम किया जाना चाहिए इस बात को, लेकिन किसी ने कंडेम किया नहीं, किसी एक शख्स ने कंडेम किया नहीं। हमने तो, क्योंकि ये एक रेड लाइन थी, हसास बात थी, हमने तो कॉन्शियसली इस पे बात नहीं की कि हम इस तरह की गुफ्तगू करना नहीं चाहते, लेकिन सर हमने तो मीडिया में किया था। ठीक है, बार बार
اگر بات کریں ملک صاحب کے، جی غداری کے فتوے ماضی میں بھی بہت ہوئے اور ابھی بھی غداری جو ہے بہت فتوے دیے جا رہے ہیں، نواز شریف کے حوالے سے بات کر رہے تھے. اگر واقعی یہ چیز ہے جس طرح سے میں ان سے بھی سوال کر رہی تھی کہ پھر آپ لوگ لے کر آئیں جو آپ کہہ رہے ہیں جی ایس سی سی پی کا ڈیٹا چوری ہوا، اس میں آپ کہتے ہیں کہ جی نواز شریف صاحب یا ان کی جماعت کے کچھ لوگ انوالو تھے اور ان سے کروایا گیا اور وہ بھارت تک پہنچے، جو آج وہ میجر گورو آریہ بیٹھ کے ویڈیوز بنا رہے اور اس میں کہہ رہا ہے کہ یہ پاکستانیوں سے 30-40 ہزار روپے دے کے اس نے کہا ہے کہ جی پاکستانیوں سے ہم یہ کام کروا سکتے ہیں. تو پھر آپ کیوں نہیں پبلک کر رہے؟ دیکھیں سعدیہ، بات یہ ہے کہ ادارے ملک کے ہیں اور حکومت وقت کی ذمہ داری ہوتی ہے قانونی اور مورل کہ اپنے اداروں کا دفاع کرے، اپنے اداروں کو تحفظ مہیا کرے. اور وہ ادارہ جو میں سمجھتا ہوں ایک سینٹر آف گریوٹی ہے جس کی وجہ سے پاکستان اللہ کے کرم سے قائم ہے، اور پاکستان آرمی کی بقا ہے تو وطن سے ہے اور وطن کی بقا ہے تو پاکستان آرمی سے ہے. ایسے ادارے کا تحفظ حکومت وقت کی ذمہ داری ہوتی ہے. ادارے نے اپنا ایک الگ سے دفاع نہیں کرنا ہوتا. یہ جو کہہ رہے ہیں غداری کے فتوے، یس ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے دنوں میں ولی خان صاحب پہ یہ فتویٰ لگا تھا، پھر اس وقت بلوچستان کے مریض پہ لگا تھا، ان کے خلاف فوج کشی بھی ہوئی تھی، ہوتا رہا ہے. لیکن اس سارے سسٹم کو درست کرنا کس کی ذمہ داری ہے؟ الیکٹڈ پارلیمنٹ کی یا کسی اور کی؟ اور اگر الیکٹڈ پارلیمنٹیرینز اپنی یہ ذمہ داری نہیں نبھا سکتے، مطلب 4-5 باتیں ہیں نا، آرمی مداخلت کرتی ہے، الیکشن میں دھاندلی ہوتی ہے، غداری کے فتوے بانٹے جاتے ہیں. غداری کے فتووں کو روکنے کی قانون سازی کس نے کرنی ہے اور ان کو منطقی انجام تک کس نے لے کے جانا ہے؟ الیکٹورل ریفارمز کس نے کرنی ہے اور اس الیکشن کے پروسیس کو فیئر بنانا کس کا کام ہے؟ تو اگر اپنی ذمہ داریاں خود نہیں نبھائیں گے اور پھر کیچڑ اچھلے گا ایک ادارے کے اوپر، تو یہ انفیئر ٹریٹمنٹ ہے جو نہیں ہونا چاہیے. تو ہمیشہ ہوا نا، ایک ویکیوم خود کریٹ کیا ہماری پولیٹیکل جماعتوں نے. لیکن ابھی بھی جس طرح اگر اپوزیشن کہتی ہے کہ اب ہم حکومت کے ساتھ پارلیمان کے فورم پہ کوئی بھی تعاون سازی نہیں کریں گے، بالکل کسی قسم کا کوئی کوآپریشن نہیں ہوگا، تو پھر یہ جو چیزیں، یہ ریفارمز ہیں باقی ہیں، تو پھر کس طرح سے حکومت کیسے کر لے گی دیکھیں سنگل ہینڈڈلی پارلیمنٹ کے اندر؟ مسئلہ یہ کہ ابھی ملک احمد خان صاحب، مجھے پی ایم ایل این میں بڑی عزت ہے میری دل میں ان کے لیے، انہوں نے جو بات کی مجھے افسوس ہوا ملک صاحب کی اس بات سے کہ ان کو میرے بے شرم یا بے حیا کہنا برا لگا. لیکن مجھے آج ملک صاحب یہ کہتے کہ مجھے بہت تکلیف ہوئی جب میری عدلیہ اور میرے فوجیوں کو اس طریقے سے ٹریٹ کیا نواز شریف نے، تو میں ان کا احترام میں اور مزید احترام کرتا. وہ کہتے ہیں کہ مجھے دکھ ہوا کہ آپ نے اپنے اداروں کو توڑنے کی سازش کی، آپ نے اپنے اداروں کو ملائن کیا جو دشمن ملک کرتے ہیں. ہم نے نہیں کہا غداری کا سرٹیفکیٹ ہم نہیں بانٹ رہے، ان کے احسن اقبال فتوے ضرور جھاڑتے رہے ہیں، کسی کو واجب القتل، اس میں بھی تھا، لیکن ہم نے کہا یہ اس زمرے میں آتا ہے. نمبر 1. نمبر 2 یہ ہے کہ دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ میں آپ کو 2 مثالیں دیتا ہوں. ان کو کہا، ہم نے کہا بانڈ دیں 7 ارب روپے کا. کورٹ نے کہا 7 ارب کا بانڈ نہیں لیں گے. ہم نے کورٹ کو آ کے برا بھلا نہیں کہا، ہماری کورٹ ہے، ہم اس کا احترام کرتے ہیں، انہوں نے جو فیصلہ کیا ہم نے من قبول کر لیا. دوسرا ایگزامپل آپ کو دیتا ہوں، ڈی جی آئی ایس آئے تھے نوید مختار صاحب جی، وہ نواز شریف صاحب کے رشتہ دار تھے. ہم نے کبھی کہا کہ وہ باعث آدمی، ہم نے اس وقت بھی کہا وہ ایک ایماندار، ایک اچھا سولجر ہے. آج وہ ریٹائر ہو چکے ہیں، ہم نے کہا آج بھی ہم کہتے ہیں وہ ایماندار، ایک اچھا افسر ہے. ٹھیک ہے، ہم کرسی کی سیاست نہیں کرتے کہ جب وہ ڈی جی آئی کرسی میں ہے تو آپ اس کے پیر پڑے ہوئے وہ کرسی سے اترے. یہی ثاقب نثار صاحب چیف جسٹس صاحب تھے، ان کے ہاتھ جوڑ کے کھڑے ہوتے تھے. جس دن وہ 12 بجے کلاک ختم ہوئی ان کا ٹرم ختم، دوسرے دن گالیاں دینا شروع کر دی ان کو. یہ منافقت نہیں چلے گی. آپ یا تو گلے ملیں اور پیچھے چھڑانا گھوپیں. ٹھیک ہے، اس کے بعد دیکھیں میری بات سنیں، بیان میں اور بغض رکھنے میں پچھلے 25 سال میں بڑا فرق ہے نا. عمران خان صاحب نے ایک بیان دیا، عمران خان صاحب کی آپ مورل اتھارٹی کو چیلنج کوئی کر نہیں سکتا نا پاکستان میں. عمران خان صاحب کے اپارٹمنٹس وہاں ہیں، عمران خان صاحب کے بچے وہاں ہیں، عمران خان صاحب جدادیں یہاں بنائی ہیں بیٹھ کر. انہوں نے تو اس ملک سے پیسہ بنایا. مجھے یہ بتا دیں ملک احمد خان صاحب کے علاوہ میجورٹی ان کی وہاں جو ہے دونوں اپوزیشن کی پارٹیز کے اندر یہ بھوکے ننگے آئے تھے لوگ. کہاں سے ان کا پیسہ آیا؟ یہ پاور میں آئے، یہ پیسے والے بن گئے. پاور کے بغیر یہ سڑکوں پہ بھیک مانگتے تھے. ملک احمد خان صاحب جیسے لوگ کتنے ہوں گے، گنتی کی انگلیوں. کیوں نہیں نیب بلاتی ملک احمد خان صاحب کو؟ صاف ستھرا آدمی ہے. ہم ابھی بھی اپوزیشن میں بیٹھ کے بول رہے ہیں، حکومت میں بیٹھ کے بول رہے ہیں کہ ملک احمد صاحب ٹھیک آدمی. اس کا مطلب جس نے رسپیکٹ کمانڈ کی اسے رسپیکٹ کمانڈ کی ہے. آپ یہ نہ کریں، منافقت نہ کریں. آپ راتوں کو کھانا کھاتے تھے، آپ اس سے جھوٹ بولتے رہے قوم کو. آپ جا کے ہاتھ جوڑتے رہے. پہلے مریم نواز نے کہا کہ مجھے نہیں پتا جی، مجھے خبروں سے پتا چلا ہے کہ محمد زبیر گئے. دوسرے دن کہا مجھے پتا وہ میری بات کرنے گئے تھے. دیکھیں آپ لوگ سیاست میں بیان آ گیا نا، انہوں نے بتا دی، تصدیق کر دی ملاقات کی.
کہ جی زبیر صاحب آئے تھے اور اس پہ ان کی بات بھی ہوئی تھی. یہ چیزیں آپ ہندوستان کی فوج سے تو نہیں مل رہے تھے. اگر آپ مل رہے تو آپ قوم کو آ کے بتاتے ہیں ہم مل رہے تھے. ہماری اپنی فوج ہے, فوج میری اور آپ کی تو نہیں. چلے اب تو منع کر دیا, اب تو انہوں نے کہا کہ جی اب تو ملنا ہی نہیں ہے. ہمارے پولیٹیکل پارٹی کی عادت کو بتائے بغیر ان کی لیڈرشپ کا ٹرسٹ ڈیفیسٹ اتنا رہا ہے, اس ملک کی تاریخ ہے, اور آرمی کی مداخلت کوئی قابل تحسین بات نہیں ہے جو ہوتی رہی ہے. اس کو کوئی بھی سپورٹ نہیں کرتا یا کوئی بھی اپریشیٹ نہیں کرتا. لیکن جب جھگڑا ہوا لغاری صاحب کا اور بے نظیر کا, مصالحت کے لیے کس کے پاس گیا؟ آرمی چیف کو جا کے انوالو کیا. پھر جب غلام اسحاق خان کا اور نواز شریف کا جھگڑا ہوا, پھر یہ اٹھے اور کاکڑ صاحب کے پاس گیا کہ جی ہمارا پیچ اپ کراؤ. اگر آرمی چیف نے پیچ اپ کرانا ہے پریزیڈنٹ اور الیکٹڈ پرائم منسٹر کا, تو آپ why are you dragging them؟ اور پھر جب بے نظیر NRO کر کے آ رہی تھی, انہوں نے گارنٹی مانگی تھی, انہوں نے کہا جی پریزیڈنٹ مشرف پہ مجھے ٹرسٹ نہیں ہے, اگر پھر 52B آ گیا تو میرا پولیٹیکل کریئر ختم ہو جائے گا, تو مجھے عدالت کی ضمانت نہیں چاہیے, مجھے آرمی چیف کی ضمانت چاہیے. اور جنرل اشفاق پرویز کیانی مجھے ضمانت دے دیں تو میں واپس آ جاؤں گی. تو ضمانت وہی کی چاہیے ہوتی ہے. ہر وقت ضمانت چاہیے ہوتی ہے آرمی کی. وزیر علی امین گنڈا پور نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ جی بلاول صاحب نے وہاں پہ بیٹھے DGI کو کہا, انہوں نے کہا جی مجھے ان کی گارنٹی چاہیے. بلاول صاحب ایکسپٹ کیا نا, فیئر ہوں گے. ٹھیک ہے. اچھا بالکل ملک احمد خان صاحب, یہ بات تو درست ہے کہ کہیں پر بھی ماضی میں خود سیاسی جماعتوں نے نہیں مضبوط ہونے دیا پارلیمان کو. جس جمہوریت کی آپ لوگ بات کرتے ہیں وہ جمہوریت نہیں چلی, تو ابھی بھی کیا گارنٹی ہے کہ اگین کوئی نہ کوئی سیاسی جماعت پھر سے اپنے تعلقات بہتر کرنے کے لیے اور چیزیں جو ہیں وہ ایک پیج پر لانے کے لیے یہ جو الائنس ہے اس سے نکل نہیں جائے گی؟ آپ کی تو اپنی جماعت کے لوگ جو ہیں ایک بات پر نہیں اس وقت قائم رہ پا رہے, ان کی طرف سے مختلف بیانات آ رہے ہیں. پلس ملک احمد خان صاحب سے یہ بھی پوچھیں نا کہ آپ اس بیانیے پہ کھڑے ہیں جو نواز شریف صاحب فوج کے خلاف بدل رہے ہیں. اچھا چلیں یہ بھی ایڈ کر لیں, جو نواز شریف صاحب کا بیانیہ اس وقت آپ منوان اس کے ساتھ ہیں. اچھا دیکھیں, میں نواز شریف صاحب کے بیانیے کو کیا سمجھتا ہوں, میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ آئین کی بالادستی کی بات کر رہے ہیں. وہ یہ بات کر رہے ہیں کہ ہر کوئی اپنی آئینی حدود میں رہے. وہ یہ بات کر رہے ہیں کہ ہم پارلیمنٹ کو بالادست کرنا چاہتے ہیں لیکن فوج کے ادارے کو کمزور کر کے نہیں, ہم پارلیمنٹ کی مضبوطی آئین کے خد و خال میں چاہتے ہیں. وہ یہ بات کر رہے ہیں. اور جہاں تک اس بیانیے کے ساتھ کہ جب آپ آئین کی بالادستی کی بات کریں گے تو کون, کیا جنرل صاحب نہیں کھڑے ہوں گے اس کے ساتھ, فیصل نہیں کھڑے ہوں گے, سب کھڑے ہوں گے اس کے ساتھ. یا میں آپ سے تھوڑی مختلف بات کرنا چاہ رہا ہوں. میری آپ سے صرف جیسے بھی جنرل صاحب نے کہا, ایک اپروچ تو یہ ہے کہ آپ واقعات کی بنیاد پر تعین کریں کہ کس کا کیا رول تھا. تو درست ہے, واقعات میں تو آپ کی تاریخ چیکرڈ ہے ود دس کہ آپ سول ملٹری ریلیشن شپ حکومتوں کو بنانے اور گرانے میں ایک کلیدی کردار ادا کرتا رہے, اور اس کی ہی اہمیت رہی ہے. اور یہ سو مچ ہو رہی ہے کہ آپ کی کوئی بھی ایک گورنمنٹ, انکمبنٹ گورنمنٹ بغیر اچھے سول ملٹری ریلیشن شپ کے بغیر چل نہیں سکتی. تو یہ تو طے ہوا پچھلے 70 سال میں کہ سول ملٹری ریلیشن شپ کی ایک بنیادی حیثیت ہے. مسئلہ ہمارا صرف یہ ہے جو اس وقت ہم بات کر رہے ہیں, ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ بعض اوقات کچھ ایسے معاملات جن کی آپ کو تاریخ میں پہلے مثال نہیں ملتی, فار ایگزامپل یعنی ایک انوائرمنٹ کریٹ کرنی ہے. جیسے بھی کہہ رہے ہیں کہ ثاقب نثار صاحب, میں تو ان کی جب وہ چیف جسٹس تھے تو میں نے 12 سوال پوچھے. اگر آپ کے پاس وقت ہے اور میں آپ کی ٹیم کو بھجوا دیتا ہوں, میں نے میڈیا پہ آ کے ایک ڈفرنٹ ٹی وی چینل پہ ایک ان کے ساتھ میں نے آ کے وہ 12 سوال پوچھے جن کا جواب میں آج تک مانگتا ہوں. مجھے آج تک یہ سمجھ نہیں آئی کہ ایک JIT کی تشکیل جو کہ اینٹی ٹیررزم کے لاز کی تھی وہ نیب کے معاملات میں کیسے بن گئی, اور اس کی وہ کمپوزیشن کیسے ہوئی, کس اسٹیٹیوٹ کے تحت ہوئی. جج میں لا کیا یہ کر سکتا تھا, کیا یہ سر وہ بات آپ کی بالکل درست ہوگی, لیکن ملک صاحب اس میں یہاں پر یہ جو انصاف ہے نا کہ وہ بڑا ریلیٹیو ٹرم ہے. آپ کے ساتھ ہو تو میں کہوں گی کہ جی نہیں انصاف نہیں ہوا, کسی اور مطلب یہ اس پہ دیکھیں وہی عدالتیں ہیں جہاں پہ افتخار چودھری جیسا جج جو ہے وہ 10 سال بعد بھی جا کے نواز شریف صاحب کو ریلیف دیتا رہے. بالکل نہیں, آپ کے حق میں بھی فیصلے آتے رہے, ریلیف ملتا رہے. دیکھیں میرے نزدیک کوئی وہ فیصلہ جس میں میاں نواز شریف کو سزا ملے یا ذوالفقار بھٹو کو پھانسی کی سزا ملے یا 58(2)B کو انڈورس کریں یا ختم کریں, میرے نزدیک صرف اہمیت اس بات کی ہوگی کہ فیصلے کی پریمیسز کیا ہے,
किस रेशियो डिसाइडेंडी पर वो फैसला किया गया। अगर तो वो फैसला उस जुरिस्डिक्शन से बाहर एक नई चीज को जो कि उन इंसाफ के मुबैन असूलों पर जो आपने मुतय्यन किए थे नहीं है तो मैं उस पर एतराज करूंगा। अगर मुताबिक है तो मुझे कोई एतराज नहीं होगा। वो फैसला चाहे मियां नवाज शरीफ साहब के खिलाफ हो, चाहे शहबाज साहब के खिलाफ हो, चाहे वो इमरान खान के खिलाफ हो, अगर वो उन जुडिशियल स्क्रूटनी के टच स्टोन्स पे पूरा उतरता है। सर, जब बेल मिलेगी, रिहाई मिलेगी तो फैसला अच्छा लगेगा आपको। इस्लामाबाद हाईकोर्ट ने जानी दिया, आपको अच्छा लगा। वो इस्लामाबाद हाईकोर्ट कह रहा है कि जी कार्रवाई शुरू कर दें मफरूर होने की, तो आपको अच्छा नहीं लग रहा। वही हाईकोर्ट जब ये कह रहा है वापस आ जाए तो यू आर नॉट लाइकिंग इट। नहीं, ये एक रेटरिक है जो आप पुश कर रही हैं। मैं आपसे वो बात कर रहा हूँ जो बेसिक है। फर्क है इन दोनों बातों में, रेटरिक में और उसमें फर्क है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट अभी क्वेश्चनिंग आंसरिंग कर रहा है, फैसला नहीं दे रहा। क्वेश्चनिंग आंसरिंग में जजेस के बड़े तल्ख सवाल भी आते हैं जिनके वकला जवाब देते हैं। दैट इज बिटवीन द कोर्ट एंड द काउंसिल। और उसमें किसी नतीजे पर पहुंचते वक्त वो कुछ ऐसे सवाल भी उठाते हैं, अगर उन सिर्फ सवालात का जायजा जो चीफ जस्टिस गुलजार की कोर्ट में सवाल उठाए गए तो फिर इस हुकूमत के पास हुकूमत करने का एक दिन हक नहीं है। अगर मैं उन सवालात को बुनियाद बना दूं जो कराची रजिस्ट्री में हुए, जो इस्लामाबाद रजिस्ट्री में हुए, उन सवालात की मैं पूरी आपको लिस्ट भिजवा देता हूं। अगर सिर्फ क्वेश्चनियर की बुनियाद पर आपने तय करना है कि कोई हुकूमत कर सकता है या किसी को मफरूर डिक्लेयर करना है या नहीं करना। चलिए, आप कह रहे हैं रिमार्क्स पे ना जाएं, फैसला आ जाए, पता चल जाएगा। जनरल साहब कुछ कहना चाहते हैं? आई हैव टू गो फॉर अ ब्रेक से वापस आके आप करें। मैं तो सिर्फ ये कह रहा हूं कि ये 12 सवाल अदालत से पूछ सकते हैं और अदालत के 2 सवालों का जवाब जो 22 करोड़ अवाम जिन 2 सवालों का इंतजार कर रहे हैं कि ये अपार्टमेंट्स कब खरीदे और मुल्क से पैसा बाहर कैसे गया, इन 2 का जवाब दे दें, सारा मसला हल हो जाएगा। ठीक है, एक ब्रेक से वापस आकर डिस्कशन को यहीं से आगे बढ़ाएंगे। स्टे ट्यून्ड। वेलकम बैक। प्रोग्राम में एक बार फिर से खुशामदीद। हम बात कर रहे हैं कि इस वक्त हुकूमत के पास क्या ऑप्शंस हैं। अपोजिशन बारहा कह रही है कि हम सड़कों पर आएंगे, जलसे भी करेंगे और ये जो तहरीक है जिस भी तरीके से मोमेंटम गेन करती है वो कोशिश करेंगे, और इस्तीफ़ों का ऑप्शन भी मौजूद है। ऑब्वियसली हुकूमत की तरफ से बारहा कहा गया कि अगर आप चाहते हैं कि इलेक्शन हो जाए तो इस्तीफ़े दे दें ताकि हम दोबारा से जल्दी इलेक्शन करा दें। लेकिन इलेक्शन और इस्तीफ़े इस अपोजिशन का वो कहते हैं कि हमारा आखिरी हरबा होगा। नवाज शरीफ साहब बाहर बैठकर जो बातें कर रहे हैं उस पर तनकीद जारी है हुकूमत की। जनरल साहब, नवाज शरीफ साहब ने कहा कि मुझसे DJIS जनरल ज़हीरुल इस्लाम ने इस्तीफ़ा मांगा। ये ज़रा उनकी तस्वीर दिखाएगा, जनरल साहब भी देख सकें, ताकि कि ये उनकी अलविदाई मुलाकात, फुल विंडो पे प्लीज़ दिखाइएगा, उनकी अलविदाई मुलाकात है और उसमें ये जो उनकी बॉडी लैंग्वेज है आप देख सकते हैं। अगर इन्होंने इस्तीफ़ा मांगा था तो फिर इस तरीके से उनसे मुलाकात हुई। मैं तो प्रिसाइजली यही बात कह रहा था कि एक शख्स की क्रेडिबिलिटी होती है ना एक आदमी की, लुक हु इज टॉकिंग, मतलब कौन आदमी इल्जाम लगा रहा है जो 4 साल खामोश रहा। इस तस्वीर में दिस पिक्चर इज वर्थ अ मिलियन वर्ड्स आई वुड से। क्या ये 2 आदमी वो हैं जो एक इस्तीफा मांग रहा है और दूसरा इस्तीफा नहीं दे रहा था? ये तो शीरो शकर बैठे हैं और फिर जाते हुए सर्टिफिकेट भी दिया ऑफ अ गुड परफॉर्मेंस। अच्छा, उनको सर्टिफिकेट भी मिला? सर्टिफिकेट भी दिया था। उस दिन का प्रेस उठा लें, उस पर नेक्स्ट डे लिखा हुआ था कि एक तारीफी सनद भी दी उन्होंने कि जी गुड जॉब डन। तो क्या गुड जॉब डन यही था कि जी मुझसे आपने इस्तीफा मांगा और मैंने नहीं दिया? ये सब स्टोरीज हैं, एक खास माइंडसेट है, इसको कोई भी नाम दे दें, लेकिन ये नैरेटिव है इंस्टीट्यूशन को मेलाइन करने का, इसके अलावा कुछ भी नहीं है। देखिए, अगर इनमें स्ट्रेंथ होती उस वक्त डिसिप्लिनरी एक्शन लेते, या कम अज कम जब मुझे क्यों निकाला कि एक मुहिम लेके चले थे उसी वक्त रास्ते में कह देते जी मुझसे इस्तीफा लेते थे और मैंने नहीं दिया। उस वक्त भी नहीं बोले, 4 साल मजीद नहीं बोले। आज इंग्लैंड पहुंच गए हैं तो वहां जाके एक नया नैरेटिव ले आए हैं और पता नहीं किसके कहने पे कि आप जाओ और ये नैरेटिव ले आओ। लेकिन पाकिस्तान आर्मी ऐसा इंस्टीट्यूशन नहीं है जो एक डिस्क्रेडिटेड शख्स के एक नैरेटिव से डिस्क्रेडिट हो जाएगा कौम के दिलों में या लोगों के दिलों में या फौज के अंदर कोई बददिली फैलेगी, ऐसी कोई बात नहीं है। इट्स अ वेरी स्ट्रॉन्ग इंस्टीट्यूशन ऑफ वेरी मोटिवेटेड पीपल।
لیکن اس طرح کے جو نیریٹو ہیں وہ کیچڑ اچھالنے والی بات ہے، یہ نہ کریں. کسی کو آپ اس سے بدنام نہیں کر سکتے. کسی کو بدنام نہیں ایک تو یہ کر بات سکتے. ہوگی کہ اوبیسلی فوج کے حوالے سے، عدالت کے حوالے سے، پورے اداروں کے حوالے سے جو آپ لوگوں کو ٹاسک ملا اور ان کو ایکسپوز کرنے کے لیے آج وزیر اعظم نے کہا جو جلسے ہونے جا رہے ہیں اور اطلاعات یہی ہیں کہ جی لاہور میں کوئی گرانڈ جلسہ پلان کیا جا رہا ہے، اس پہ کیا اسٹریٹجی ہوگی حکومت کی؟ روکیں گے ان الائنس کے جلسوں؟ یہ تو پرامن احتجاج سب کا حق ہے، آپ اور میں بھی کر سکتے ہیں، لیکن اگر گملہ ٹوڑا یا جو نیب کے ساتھ کام کیا تو پھر گورنمنٹ اپنی بٹ اس میں جو باتیں ہوں گی، اگر اس سے نواز شریف صاحب کا خطاب ہوگا پھر یہی چیزیں ہوں گی، یا کوئی اور سیاسی رہنما وہی باتیں کریں گے. آلریڈی ہمارے پاس تو ہدایات ہیں، نہیں دکھا سکتے. مجھے جو پریشانی کہہ لیں وہ یہ ہے کہ جو یہ نواز شریف زہر اگل رہا ہے اس کے لیے نون لیگ کے لوگوں کا سڑکوں پہ نکلنا قوم مشکل نہ کر دے، کیونکہ لوگوں کو اگر آپ ایک ریفرینڈم کریں، ناٹ دیٹ کہ میں ٹی وی پہ سے بھی بات کروں، قوم کا بڑا کلوز رشتہ ہے فوج کے ساتھ، اور اس کے بارے میں کوئی نیگیٹو نیریٹو اگر آپ بلٹ اپ کرنے کی کوشش کریں گے اپنے وینم کے لیے اور اپنے سیلف انٹرسٹ کے لیے، تو آپ کو پتہ ہے پاکستانی قوم بڑی جذباتی ہے. تو مجھے تو ڈر یہ ہے کہ نون لیگ کا سڑکوں پہ نکلنا مشکل ہے. میں نے جس طرح ابھی نام لیے، سیکنڈ ایئر آف لیڈرشپ جو ہے، احسن اقبال، رانا ثناء اللہ، خواجہ آصف، سب، شاہد خاقان عباسی، وہ سب کہہ رہے ہیں کہ ہم فوج کے خلاف نہیں ہیں. ہم وہ اس وقت خلائی مخلوق کا وہ کہتے تھے کہ جی ہم اس کے خلاف کھڑے نہیں ہوتے اپنی بات کے اوپر. یہ دیکھیں نا آپ نے ابھی تصویر جو دکھائی، جھوٹ کا پھلندہ ہے بھئی. ان سے ڈی جی آئی صاحب ظہیر الاسلام صاحب نے جنہوں نے مانگا تھا استعفیٰ، اس خوشی میں انہوں نے کھانا کھلایا اور ان کو فیئر ویل دی ہے. یہ جھوٹے لوگ ہیں. بیٹی کہہ رہی ہے سرٹیفکیٹ بھی ملا اچھی پرفارمنس کا، ایک دن پہلے کہہ رہی ہے مجھے نہیں پتا، دوسرے دن کہہ رہی ہے میری بات کی ہے، نواز شریف کی بات کی ہے. اس کے بعد کھانا کھا کے 2 دن تک یہ کہتے رہے ہم نے کھانا. یہ جھوٹے بھی ہیں، مفرور بھی ہیں، ملک دشمن بیانیاں بھی لے کے چل رہے ہیں. اور اگر واپس آ گئے نواز شریف صاحب، ملک صاحب یہ چانسز ہیں کہ نواز شریف صاحب جلد ہی واپس آ جائیں گے؟ جو حکومت بار بار کہہ رہی ہے نہیں آئیں گے، بھاگے میں نہیں آئیں گے، کیا پتہ یہ سرپرائز ہوں کہ اپنے کارکنان کے لیے؟ پتہ نہیں آپ کے پاس وقت کتنا ہے. میں آپ کی 3 باتوں کا جو بھی آپ کے پچھلے سیگمنٹ میں تھی، پہلی تو وہ جو جی فرمائیے. جن صاحب نے کہا 12 سوال پوچھ رہے ہیں، 2 کا جواب دے دیں. تو جن صاحب مجھے آپ ایک ریٹروسپیکٹو لا میں نان ڈیکلریٹری رجیم کے سوال پوچھ رہے ہیں، تو اس کے لیے آپ کو حکیم لقمان چاہیے ہوگا جواب دینے کے لیے، کوئی بھی نہیں دے سکتا. وہ آپ کر لیں، آپ کی مرضی ہے. 12 چلے، یہ ایک اسٹیٹ کا معاملہ ہے، جیسے آپ نے کیا ہمیں اعتراض نہیں ہے. آگے بات کہ فوج کے انسٹیٹیوشن نہیں، میں تو اس لیے کہہ رہا ہوں کہ مورل اتھارٹی سے لیڈر لیڈ کرتے ہیں، قانونی پیچیدگیوں سے لیڈ نہیں کر سکتے قوم کو. نہیں، قانونی پیچیدگی کی بات نہیں ہے. بڑی بنیادی بات ہے کہ ایک آپ نے لا بنایا 1999 میں اور اس کو ریٹروسپیکٹو افیکٹ دیا 1985 تک، اور آپ سوال پوچھ رہے ہیں آ کے 2010 میں، اور 2010 میں پوچھے گئے سوالات کے جواب ایک دفعہ نہیں 3 بار لیتے ہیں. اور پھر کیا کرتے ہیں کہ لوگوں کے پرائیویٹ بزنسز میں سے پروسیڈ آف کرائم بتائے بغیر. چلیں خیر، اینی ویز وہ جس فیصلے پہ ہم بڑے بھی معترض ہیں، اس فیصلے میں بھی اس نے ایک بات جو ایک تفصیل کے ساتھ لکھی، جو کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کی ہے، جس کو سر ملک صاحب ٹائم تھوڑا ہے، مجھے نواز شریف صاحب کی واپسی کے حوالے سے پلیز جواب دے دیجئے. دیکھیں میری تو بڑی شدت، ہمارا فیتھ اور ڈیوائن لا تو کہتا ہے کہ اگر آپ نے 90 سال کی عمر پائی ہے تو 16 سال سے لے کے 90 تک کے سارے حساب میں ٹائم بار نہیں ہوگا. میں صرف یہ کہہ سکتا ہوں کہ میری تو بڑی شدت سے یہ خواہش ہوگی کہ میاں نواز شریف صاحب روبے صحت ہونے کے بعد، خواہش ہے آپ کی، ٹھیک ہے، خواہش آپ کی ہے سب کی طرح، خبر آپ کے پاس بھی نہیں ہے. ملک احمد خان صاحب، جنرل اعجاز زمان صاحب، فیصل باوڑا صاحب، بہت بہت شکریہ. I have to wind up here, sir. ملک صاحب میرے پاس ٹائم بالکل ختم ہو گیا. I'll see you tomorrow انشاءاللہ. اجازت دیجیے، خدا حافظ.